बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से दोस्तों सूरत हाल इस वक्त ये है कि पाकिस्तानी खुफिया इदारों की जानिब से किए जाने वाले सर्वे पर इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ की जाने वाली सरगोशियाँ जो कि बड़ी हद तक इमरान खान साहब की वापसी के हवाले से हैं, वो मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत तक पहुँच चुकी हैं। और सूरत हाल इस वक्त ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अगर मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी जलसा करती हैं तो उनकी क़यादत तो मौजूद होती है, लेकिन उन जलसों के अंदर दूर दूर तक आवाम नज़र नहीं आ रही। दूसरी जानिब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत पर पाबंदियाँ लगा दी गई थीं। आज बैरिस्टर गौहर पहुँचे हैं गिलगित बल्तिस्तान, लेकिन इसके बावजूद PTI के जलसों की ये सूरत हाल है कि क़यादत मौजूद हो ना हो, बड़ी तादाद में आवाम ज़रूर मौजूद होती है और अपनी मदद आपके तहत गली मोहल्लों से, सड़कों पर, पहाड़ों में, मैदानों में, वादियों में, हर तरफ नौजवान नस्ल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे उठाए मोटरसाइकिलों पर सवार सड़कों पर निकल आती है। और गिलगित बल्तिस्तान की फ़ज़ाएँ इस वक्त कैदी नंबर 804 और इमरान खान साहब के नारों से गूंज रही हैं। इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत के लिए, पीपल्स पार्टी की क़यादत के लिए सूरत हाल इंतहाई मखदूश है और नवाज शरीफ साहब इस सारे मंजर से गायब हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पहुँचे हैं इस करदू में जो है, लेकिन इसके साथ साथ एक हैरान कुन एतराफ़ी वीडियो मुस्लिम लीग नवाज़ की सामने आई है। बल्कि इस व्लॉग के आगाज़ में मैं पहले आपको ये वीडियो ही दिखाता और सुनाता हूँ, फिर दीगर तमाम अहम तरह मामलात के ऊपर बात करते हैं। सुनिए ज़रा मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत इस वक्त क्या कह रही है। और बोलने वाले हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब हैं जो कि साबिक वज़ीर आला भी रह चुके हैं, और वो क्या फरमा रहे हैं, गौर से ज़रा सुनिए। हमने कोई गाली दी उनको? अगर आज के बाद किसी यूथिया ने हमारे जलसों में आके, हमारे जुलूसों में, हमारे सेमिनारों में आके कोई इस तरह के नारे किए तो फिर कानून हम नहीं देखेंगे, उसको धुलाई वहीं पे करेंगे। धमकी दे रहे हैं कि कानून हाथ में ले लेंगे अगर किसी जगह पर ये नारे लगाए गए कि मरियम का पापा चोर है। यानी वो लोग पूछ रहे हैं इनसे कि क्या किसी को कहना कि वो चोर है वो गाली है। सुनिएगा। ये नहीं छोड़ सकते। एक जमात जो आपके पास रजिस्टर्ड ही नहीं है, उसके आते यहाँ गालियां शुरू कर देते हैं। हमने एक जमात आपके पास रजिस्टर ही नहीं है, वो आते हैं तो गालियां शुरू हो जाती हैं। जी सुनिए। आज तक अपनी पूरी तकरीरों में आप देख लें, हमने अपने मुखालिफ को गाली नहीं दी है। हम तकरीर कर रहे होते हैं, कोई ना कोई यूथिया को भेजा जाता है जबरदस्ती वहां पे, और वहां आके बाहर आके गालियां देते हैं। आज के बाद मैं अर्ज कर देता हूँ, हमने बहुत सब्र किया है और तहम्मुल से सियासत की है। मैं अपनी कारकुनों को, अपने साथियों को कहूंगा, अगर आज के बाद किसी जलसे में, किसी जुलूस में, किसी हमारे इवेंट के अंदर आके, हमारे जलसों में क्या काम है उनका, हमारे गैदरिंग में क्या काम है, ये जनाब इस वक्त सूरत हाल है। मुस्लिम लीग नवाज़ की जो क़यादत है वो बुखला चुकी है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने बाकायदा तौर पर की कि हमारे जलसों के अंदर भी ये नारे लग जाते हैं कि मरियम नवाज़ का पापा चोर है, यहाँ पर यूथियों को भेजा जाता है और हमने तो आज तक उनके खिलाफ उनको किसी किस्म की कोई गाली नहीं दी। और अवाम उनसे ये पूछ रहे हैं कि क्या बाकायदा सबूतों के साथ किसी के सामने ये तमाम तर हक़ाइक़ रखना कि उसने चोरी की है, क्या ये गाली है। बहरहाल इस बात का फ़ैसला तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इलेक्शन के अंदर करने जा रहे हैं, लेकिन सूरत हाल इस वक्त क्या है वो मैंने आपके सामने रखी। दूसरी जानिब इस वक्त जितने भी इंतखाबी सर्वेज़ हैं, इलेक्शन से पहले किए जाने वाले तमाम तर इंतखाबी सर्वेज़, चाहे वो मुल्क के खुफिया इदारों की जानिब से किए गए हों, चाहे वो वहाँ पर मौजूद जो निगरान सेटअप है, इलेक्शन कमीशन है, उनकी जानिब से किए गए हों, या फिर मीडिया के इदारों की जानिब से किए गए हों, वो एक ही जानिब इशारा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की 20 नशिस्तों के ऊपर बड़ी वाज़ेह अक्सियत के साथ लीड कर रही है। मैं अगर माजी के हवाले से तफसीलात आपके गोश गुजार करूँ तो 2009 में पीपल्स पार्टी 12 नशिस्तें जीतती है और उसके बाद हुकूमत बनाती है। मुस्लिम लीग नवाज़ 2015 में 14 नशिस्तें जीतती है, हुकूमत बनाती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2020 में 16 नशिस्तें जीतती है और पहली मरतबा 2/3 अक्सियत के साथ वहाँ पर हुकूमत बनाती है। सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। वहाँ पर जिस तरह से धौंस धांधली के ज़रिए मौजूदा सेटअप लाया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो जीते गए लोग थे उन्हें किस तरह से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर शामिल करके चूचू का मुरब्बा मलगूबा एक बनाया गया
اور اس وقت بھی اسی قسم کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پر مسلم لیگ نواز، پیپلز پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی کا ایک ایسا ملغوبہ بنا کر وہاں پر انہیں حکومت دلائی جائے کہ جس کے بعد تمام تر اختیار اصل حکمرانوں کے ہاتھ میں ہوں۔ عمران خان صاحب جنہوں نے پاکستان کی پولیٹکس کی ساری ڈائنامکس بدل دی ہیں، ہمیشہ سے یہی ہوتا آیا کہ گلگت بلتستان کے اندر جو جس جماعت کی حکومت وفاق میں ہوتی وہی جماعت گلگت بلتستان میں حکومت بنا لیتی، لیکن اس مرتبہ معاملات خاصے مختلف نظر آ رہے ہیں، اور ایسا ہی نظر آ رہا ہے اگلے ماہ یعنی جولائی کے مہینے میں آزاد کشمیر کے ہونے والے انتخابات میں، جہاں پر جموں کشمیر عوامی رابطہ ایکشن کمیٹی اس وقت دوبارہ ایکٹیو ہو چکی ہے مہاجرین کی ان نشستوں کے حوالے سے، خاص طور پر جو کہ پاکستان کے اندر ہیں، جو کہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں پری پول دھاندلی کے لیے جن کا استعمال کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ طور پر اب تحریک چلانے کا اعلان 9 جون سے آزاد کشمیر کے اندر عوامی رابطہ ایکشن کمیٹی نے کر دیا ہے کہ الیکشن سے پہلے یہ پری پول دھاندلی ختم کی جائے، یہ نشستیں ختم کی جائیں۔ صورتحال یہ ہے کہ گلگت بلتستان ہو یا پھر آزاد کشمیر، دونوں پاکستان کے انتہائی حساس خطے ہیں۔ بھارت کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کی نظریں بھی ان دونوں خطوں کے اوپر ہیں۔ ان دونوں خطوں کے اندر آئین اور قانون کے حوالے سے جس قسم کی صورتحال ہے، پاکستان کے مقتدر حلقوں کو خاصی احتیاط برتنا ہوگی۔ 8 فروری 2024 کی طرح کا کوئی بھی ایڈونچر آزاد کشمیر یا گلگت بلتستان میں رپیٹ کرنے سے پہلے، کیونکہ خدا نخواستہ معاملات نوجوان نسل کے ہاتھ میں آگے گلگت بلتستان میں، تو شاید واپسی کا راستہ ان مخصوص قوتوں کو نہ ملے جنہوں نے شاید پاکستان میں تو وہ راستہ حاصل کر لیا، لیکن پوری دنیا نے دیکھا کہ فارم 47 جس طریقے سے بنایا گیا، جیسے جعلی طریقے سے مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے ہاتھ یہ مینڈیٹ دیا گیا، اس کے بعد سے لے کے آج تک پوری دنیا کے وہ تمام تر الیکشن امور کو کور کرنے والے ادارے اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ پاکستان میں 8 فروری 2024 کو الیکشن صاف اور شفاف نہیں ہوئے، اور اگر اس قسم کی کہانی اگر گلگت بلتستان یا آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر دہرائی گئی تو پھر ان سینسٹیو ایریاز کے اندر ایک ایسی تحریک اٹھنے کا امکان ہے جو آگے چل کر پاکستان کی وفاقیت کے حوالے سے خاصی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ دیوار پر لکھی ہوئی کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ نوجوان نسل آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں جس طرح سے ان کا مینڈیٹ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی منتخب حکومتیں گرا کر چھین لیا گیا، بدل دیا گیا، اب کسی صورت وہ اس مرتبہ یہ حرکت دہرائے دیے جانے کے جو ہے وہ انہیں اجازت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ووٹ کا پہرا دینے کے اعلانات گلی گلی گھر گھر سے کیے جا رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر وہاں پر نوجوان نسل یہ وعدہ کر رہی ہے خود سے بھی اور اپنے بزرگوں سے بھی کہ انہوں نے تو مینڈیٹ چرانے دے دیا جو ہے وہ اس سے پہلے جس طرح سے وہاں پر حکومتیں پی ٹی آئی کی بدلی گئیں، لیکن اب کے بار 7 جون ہو یا پھر جولائی کشمیر ہو یا پھر گلگت بلتستان، یہ جو مینڈیٹ ہے پاکستانی عوام کا، یہ جو مینڈیٹ ہے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے عوام کا، یہ مقتدر حلقوں کو چھیننے نہیں دیا جائے گا۔ جو اطلاعات، جو فوٹیجز جو روزانہ کی بنیاد پر وہاں سے جس قسم کا ماحول نظر آ رہا ہے، وہ یہ بتا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت عملی طور پر شاید وفاق کی قیادت تو اس طرح سے میدان میں موجود نہیں، لیکن وہاں کی موجود جو لوکل قیادت ہے اور وہاں کی جو عوام ہے وہ اپنے ووٹ پر پہرا دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف مجلس وحدت المسلمین اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے اتحادی سنی اتحاد کونسل کی حمایت کے ساتھ الیکشن کے اندر جاری ہے۔ ان کے خلاف پروپیگنڈا عروج پر ہے، کبھی مذہب اور کبھی زبان کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اور کبھی ایسا فیک پروپیگنڈا بھی پھیلایا جاتا ہے کہ مجلس وحدت المسلمین کے جو امیدوار ہیں وہ مسلم لیگ نواز کی حمایت میں بیٹھ گئے، حالانکہ ایسا نہیں۔ سفید اور صریحاً جھوٹ آج مجلس وحدت المسلمین کی قیادت سامنے آئی اور انہوں نے اعلان کیا کہ ہم تو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواروں، ان کے حمایت یافتہ لوگوں کے ساتھ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں، ہمیں تو خود کئی حلقوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اکوموڈیٹ کیا، ہم بلا مسلم لیگ نواز کے امیدواروں کے حق میں کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ یہ سفید جھوٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف، مجلس وحدت المسلمین اور سنی اتحاد کونسل گلگت بلتستان کے اندر مل کر الیکشن لڑ رہی ہیں۔ انتخابی نشان پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں سے چھین لیا گیا، انہیں مختلف قسم کے نشانات الاٹ کر دیے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہاں کی نوجوان نسل سوشل میڈیا کے ذریعے
ایک ایک ووٹر تک تمام کے تمام 24 حلقوں پر جو عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں ان کے انتخابی نشانات کی تمام تر تفصیلات عوام کو بتا رہی ہے، انہیں آگاہ کر رہی ہے۔ جو ماحول اس وقت گلگت بلتستان کے اندر نظر آ رہا ہے وہ یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ آخرکار میاں نواز شریف صاحب کی اس غیر حاضری کی وجہ کیا ہے، آخرکار آصف زرداری صاحب کی اس منظر سے غائب ہونے کی وجہ کیا ہے، کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت جلسے کرتی ہے تو عوام موجود نہیں ہوتے، لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو جلسے نہیں کرنے دیے جاتے تو عوام اپنی مدد آپ کے تحت نکل آتے ہیں۔ یہ تھی جناب گلگت بلتستان سے تازہ ترین اپڈیٹس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔